انسان کی زندگی کی پوری جو جمع پونجی ہوتی ہے وہ دراصل اس کا گھر ہوتا ہے، اور وہ جب گھر پورا ٹوٹ جائے تو وہ مجبوراً روڈ پہ آ جاتا ہے، اور وہ تکلیف صرف وہ شخص جس کا گھر گرا ہے وہ جانتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کی ذات جانتی ہے۔ آج میں ایک ایسے ہی گھر کا سامان اتروا رہا ہوں جس کا بارش کے بعد، سیلاب کے بعد اس کا گھر مسمار ہو چکا، اور مجبوراً وہ روڈ پہ رہ رہا ہے۔ تو ان کے لیے ہم نے یہاں پہ بلاکس وغیرہ جو چیزیں ہیں جو گھر بنانے کے لیے چیزیں چاہیے ہوتی ہیں اس کا بندوبست کیا ایک ڈونر کی مدد سے، اور پورے پاکستان میں مختلف علاقوں میں لاکھوں کی تعداد میں، ہزاروں کی تعداد میں ایسے لوگ ہیں جو مجبوراً روڈوں پہ رہ رہے ہیں، کیونکہ ان کا جو گھر ہے وہ آج گھر نہیں رہا، وہاں پہ کھنڈر بن چکا ہے وہ، کیونکہ بارش کے بعد پورا گر چکا ہے۔ تو اپنی طرف سے کوشش کر رہے ہیں، یہ آپ لوگوں کے تعاون سے ممکن ہو پائے گا، اور اللہ تعالیٰ کی مدد سے ممکن ہو پائے گا کہ بہت سارے ایسے بے سہارا لوگ ہیں جن کو اس سردی کے ماحول میں ہم ان کو گھر فراہم کر سکیں۔ تو انشاءاللہ اپنی طرف سے پوری کوشش ہے، کار خیر کا کام ہے، لازمی اس میں اپنا حصہ ڈالیں۔ اللہ حافظ۔